الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما قال محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سب حضرات بلند آواز کے ساتھ بڑی محبت سے اور خضوع و خشوع کے ساتھ درود پاک کا ورد فرمائیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه بڑی محبت کے ساتھ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللہ پاک پروردگار عالم ان رحمت بری گھڑیوں میں ہم سب کا یہ پڑا ہوا درود پاک کا ہدیہ اور تحفہ اپنی بارگاہ میں اور اپنے محبوب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے. گزشتہ جمعہ میری گفتگو کا عنوان یہ تھا کہ قادیانیوں میں اور مسلمانوں میں کیا فرق ہے. آج میری خواہش یہ تھی کہ آج میرے بیان کا موضوع یہ ہوتا کہ قادیانیوں اور دوسرے کافروں کے کفر میں کیا فرق ہے. چنانچہ اس موضوع پر آج میں نے کچھ تیاری کی تھی. قادیانی کتب کے حوالے بھی پیش کرنے کے لیے میں لایا ہوں اور آج کا موضوع بڑا اہمیت والا تھا. اب جی چاہتا بھی ہے کہ اس موضوع پر بولوں اور پھر جب یہ دیکھتا ہوں کہ کچھ ساتھی دوست اور بھائی موسم کی خرابی کی وجہ سے آج نہیں پہنچ سکے اور وہ میری گفتگو سے محروم رہ جائیں گے,
آج کی نشست میں اس موضوع پر گفتگو کر لیتے ہیں. کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیوں کیا اور یہ کہ مرزا غلام احمد قادیانی کی تحریک کو جماعت کو تنظیم کو کیوں کر پیدا کیا گیا اور کیوں پروان چڑھایا گیا. ابتدا میں میرا دعویٰ یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ خود نہیں کیا تھا, کروایا گیا تھا. اگر مرزا صاحب خود نبوت کا دعویٰ کرتے تو وہ شروع دن سے نبوت کا دعویٰ کر دیتے, لیکن انہوں نے سٹیپ بائی سٹیپ ایک پڑھے پڑھائے سبق کے تحت پہلے مامور من اللہ ہونے کا دعویٰ کیا, پھر مجدد ہونے کا دعویٰ کیا, پھر مہدی ہونے کا دعویٰ کیا, پھر مسیح موعود ہونے کا دعویٰ کیا, پھر ذلی نبی ہونے کا دعویٰ کیا, پھر بروزی نبی ہونے کا دعویٰ کیا, پھر امتی نبی ہونے کا دعویٰ کیا, اور اس کے بعد باقاعدہ نبوت کا دعویٰ کر دیا. اب آج کی نشست میں اس پر روشنی ڈالتے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی کی تاریخ, ان کی جماعت اور ان کی تنظیم کو کس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا. اگر آپ قادیانی تحریک کا مطالعہ کریں, مشاہدہ کریں, اس کا تجزیہ کریں, تو مرزا صاحب کی پوری تحریک دو مقاصد کے گرد گھومتی ہے. قادیانی فتنے کا خلاصہ میں بیان کرنے لگا ہوں. دو مرکز اور دو محور ہیں جن کے گرد ساری مرزا صاحب کی نبوت, مرزا صاحب کی رسالت, مرزا صاحب کی وحی, مرزا صاحب کے الہامات اور مرزا صاحب کے پیغامات گھومتے نظر آتے ہیں. اور وہ دو مقصد ہیں اطاعت برطانیہ اور تنسیخ جہاد. اس پر بے شمار کتابوں کے حوالے پیش کیے جا سکتے ہیں اور کوئی قادیانی سے انکار نہیں کرے گا کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے, خود ان کا اپنا اقرار ہے کہ میں نے تاج برطانیہ کی اطاعت میں اور ان کی قصیدہ خانی میں مرزا صاحب نے نہ جانے کتنی کتابیں لکھی ہیں, اور صرف قصیدہ خانی نہیں کی, خوشامد. اور دوسرا مقصد تھا تنسیخ جہاد کا. اس وقت تو جہاد کو حرام قرار دینے کے لیے انگریز نے نبی کو پیدا کیا, اور اب ظاہر بات ہے کہ نبی تو پیدا ہو نہیں سکے گا, اب جہاد کو حرام قرار دینے کے لیے کوئی, میرا خیال ہے کوئی پیر ولی کتب ضرور پیدا کیے جائیں گے اور ہو رہے ہیں, سر اٹھا رہے ہیں. یہ جہاد اکبر اور جہاد اصغر کی بحث یوں ہی نہیں ہے, یہ ذہنوں کو تیار کیا جا رہا ہے کہ اب جہاد کی ضرورت نہیں ہے.
حالانکہ مسلمان جہاد کے بغیر نامکمل ہے. ہو مسلمان اور جہاد سے انکار کر دے, جہاد کا منکر ہو, وہ سچا اور پکا مومن ہو ہی نہیں سکتا. اسلام میرے بھائیوں دو چیزوں سے پھیلا ہے. یہ آج جو جہاد کا تصور پیش کیا جاتا ہے کہ اسلام دہشت پسند مذہب ہے, خوریزی والا مذہب ہے, یہ غلط ہے. اسلام نے اگر تلوار اٹھانے کا حکم دیا گیا ہے تو مارنے کے معنوں میں نہیں, اپنے تحفظ کے لیے. اگر آپ کسی شخص کے ساتھ آپ کی تو میں ہو جائے اور نوبت لڑائی تک پہنچ جائے اور آپ کے پاس کوئی چیز نہ ہو اور جو آپ کا مخالف ہے اس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہو, تو آپ نے اپنے سر کو بچانا ہے, تو کس طرح بچائیں گے کہ اپنے دونوں بازو سر کے اوپر رکھ لیں گے. بازو تڑوانے تو پسند کریں گے لیکن بازو تڑوا کے سر بچانا ضروری ہے. اگر سر بچ جائے گا تو آپ کی زندگی بچ جائے گی, اگر بازو ٹوٹ جائیں گے کوئی فرق نہیں پڑے گا, زندگی بچ جائے, زندگی جو ہے وہ بچ جائے گی. لیکن اگر سر پہ ضرب لگ گئی تو زندگی نہیں بچ سکے گی. گویا کہ آپ نے اپنے تحفظ کے لیے اپنے بازو سر کے اوپر رکھے اور اپنے سر کو بچایا. یہ ہے جہاد کا کانسیپٹ, جہاد کا نظریہ. یہ غلط پروپیگنڈا ہو رہا ہے. مسلمان اور مومن جو تلوار اٹھاتا ہے وہ دوسرے کو قتل کرنے کے لیے نہیں اٹھاتا, وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور اپنے تحفظ کے لیے تلوار اٹھاتا ہے. چنانچہ آپ تھوڑا سا تاریخ اسلام کو دیکھ لیں اور محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ملاحظہ کر لیں. کہ اسلام تو تلوار کے زور سے پھیلا, جہاد ہی جہاد, تلوار ہی تلوار. اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں, جب میرے محبوب کو تاج نبوت پہنایا گیا تھا اور آپ غار حرا سے اترے زملونی زملونی کہتے ہوئے, نبی تھے نا اللہ کے, سچے نبی تھے, وہی بھی سچی تھی, پیغام بھی سچا تھا, اور آپ کو اللہ کا سچا اور آخری رسول بنایا گیا. اب جو غار حرا سے رسول بن کر اترے اور نبی بن کے اترے, میرے بھائیوں میں آپ سے پوچھتا ہوں, بتاؤ میرے محبوب کے ہاتھ میں تلوار تھی؟ سب سے پہلے کس نے کلمہ پڑھا؟ خدیجۃ الکبریٰ نے کلمہ پڑھا. کیا میرے محبوب نے جبر سے کلمہ پڑھایا تھا؟ مردوں میں سب سے پہلے ابو بکر نے کلمہ پڑھا, عورتوں میں سب سے پہلے خدیجہ نے کلمہ پڑھا, بچوں میں سب سے پہلے علی مرتضیٰ نے کلمہ پڑھا, غلاموں میں سب سے پہلے زید نے کلمہ پڑھا. میں چیلنج کرتا ہوں جو کہتے کہ اسلام دہشت اور تلوار سے پہلا, وہ ثابت کر کے دکھائیں کہ کیا ان چاروں اشخاص کو جبر سے اور ان کی گردن پر تلوار رکھ کے کلمہ پڑھایا گیا تھا؟ نہیں بھائی, یہ غلط بات ہے, یہ سوچ غلط ہے. ہم تو تحفظ ہی نہیں کرتے اسلام کا, ہم تو نور بشر کی بحث میں لگے ہوئے ہیں. یہ چار اشخاص جنہوں نے اسلام قبول کیا, اپنی رضامندی سے کیا, ابو بکر میرے محبوب کے دور جہالت سے یار تھے,
और यार की जारी में यार की खूबियां भी सामने होती हैं, यार के ऐब भी सामने होते हैं। अगर मेरे महबूब में कोई ऐब होता अबू बकर सिद्दीक कभी मान न लाता। आगे चलिए, तन तनहा, महबूब यतीम है, कोई सहारा नहीं, कोई जमात नहीं, कोई ताकत नहीं, कोई कुव्वत नहीं। अरे बाबू, किस ताकत पर मेरे महबूब ने इस्लाम को फैलाया, किस कुव्वत के जोर पर अपनी नबुव्वत और रिसालत को तस्लीम करवाया। इस्लाम तलवार से नहीं फैला, मेरे महबूब के किरदार इखलास से फैला। और मेरे महबूब के सहाबा ने भी जो इस्लाम पेश किया, मेरे महबूब के दौर के बाद जो सहाबा का दौर है, उस दौर के अंदर भी इस्लाम तलवार से नहीं फैला, सहाबा के किरदार और सहाबा के इखलाक से फैला। अब आप कहेंगे तो फिर जिहाद किस चीज का होता रहा, अगर इस्लाम इखलाक से और मुसलमानों के किरदार से, सहाबा के किरदार से फैला तो फिर ये जिहाद क्यों होता रहा? कोई एक जंग कोई आदमी नहीं साबित कर सकता, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कोई एक जंग की मिसाल नहीं पेश की जा सकती कि मेरे महबूब ने आगे बढ़कर दुश्मन पर हमला किया हो। हमें अपनी तारीख के नहीं पता, गजवाए बदर से लेकर गजवाए उहद तक जितने मार्के हैं हक़ व बातिल के, किसी एक मार्के के अंदर हमला आवर मेरे महबूब की फौज नहीं है, ये तहफ्फुज़ के अंदर तलवार उठाई गई है। अगर इस्लाम के अंदर खुरेजी होती, इस्लाम दहशत पसंद होता, तो जिस दिन मक्का फतह हुआ था, खुदा की कसम मेरे महबूब की बजाय कोई और सिपा सालार होता, सारे काफरों की और सरदारों की गर्दनें उड़ा दी जाती। उस दिन भी इखलाक का मुजाहरा किया, कोई थी ताकत दरमियान में उनको बचाने वाली? जिस दिन आमना का दुर्रे यतीम फाते बनकर लौटा है और मक्के को फतह किया गया, कोई दुनिया की ताकत बचा सकती थी मक्के के सरदारों को? लेकिन खड़े होकर मेरे महबूब ने ऐलान क्या किया, ला तसरीबा अलैकुम अल यौम यौम अल मरहमा। आज बदले का दिन नहीं, आज इंतकाम का दिन नहीं, आज अल्लाह की किबरियाई का दिन है, जाओ मैंने तुमको माफ कर दिया। अब भी कहते हो कि इस्लाम ताकत के जोर पर फैला, अब भी कहते हो कि इस्लाम दहशत पसंद मजहब है और मुसलमानों का पैगंबर दहशत पसंद था, तुम्हें शर्म नहीं आती? मेरे महबूब का किरदार तो देखो, इखलाक से फैला है। मुझे वाकया याद आ गया सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर का। पहले भी सुना चुका हूं वाकया किसी जुमे में, ईमान को ताजा करने के लिए फिर सुनाता हूं। अमीरुल मोमिनीन सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु कमांडर इन चीफ है, किला फतह करना है, शहर फतह करना है, अल्लाह ने फतह देगी दे दी, अब शहर के अंदर दाखला हो रहा है। जरा मंजर देखो, सीआईडी ने इतला दी अमीरुल मोमिनीन को कि दुश्मन ने प्रोग्राम ये बनाया है कि अपनी
बेटियों को बरहना करके मकानों की छतों पर खड़ा करना है, ताकि जब लश्कर इस्लामी गुजरे इनकी नजरें भटक जाएं और हम पीछे से हमला करके मुसलमानों को शिकस्त दें। यहां से एक मसला और भी समझ में आया कि जब नजरें बहक जाएं, नजरें भटक जाएं, उस वक्त कदम भी भटक जाते हैं। नजरों के अंदर इस्तकामत होगी तो कदमों के अंदर इस्तकामत होगी। यह है खुलासा इस्लाम का। जब नजर के अंदर इस्तकामत नहीं, नजर के अंदर बेहयाई हो, तो फिर खुदा की कसम कदमों के अंदर इस्तकामत नहीं आया जा सकती। फिर एक हिंदू जैसे दुश्मन से भी हम डर जाते हैं। और जब कदमों और नजर के अंदर इस्तकामत हो तो फिर तालिबान की तरह डट जाते हैं मोमन। परवाह नहीं, क्या बिगाड़ना, क्या हो गया, क्या वो सफ़े हस्ती से मिट गए, मौजूद हैं। और जब उभरेंगे देखना, जब वो उभरेंगे फिर देखना। तो फारूक आजम को जब पता चला, लश्कर इस्लामी को इकट्ठा किया और तकरीर की, मुखातब फरमाया, ए इस्लाम के फर्जंदों, लश्कर इस्लामी के सिपाहियों, क्योंकि हम शहर में दाखिल होने लगे हैं और अभी अभी मुझे मुखबर ने इतला दी है कि दुश्मन की यह साजिश है कि अपनी हजारों की तादाद में बेटियों को बरहना करके मकानों की छतों पर खड़ा कर देना है, तुम्हारी नजरें भटक जाएं और पीछे से हमला करके फतह को शिकस्त में बदल दिया जाए। ये साजिश है, ये प्रोग्राम है। दाखिल भी होना है, रास्ता भी नहीं बदलना। लिहाजा बहसियत कमांडर इन चीफ के, बहसियत सिपा सलार के, मोहम्मद मुस्तफा के सिपाहियों, इस्लाम के गाजियों, में तुमको हुक्म देता हूं कि जब तुम शहर में दाखिल होगो, तलवारें ऊपर कर लेना, नजरें नीची कर लेना। खबरदार किसी की नजर ना उठे, नजरों को नीचे रखना। साठ हजार बच्ची बनाना थी जिसको खड़ा किया उन्होंने, और जब लश्कर इस्लामी गुजरा, साठ हजार बच्चियों ने कलमा पढ़ लिया। बुलंदावासी के इन्हें मजा नहीं आया। साठ हजार बच्चियों ने कलमा पढ़ा। इस्लाम को दहशत पसंद मजहब कहने वालों और ये इल्जाम लगाने वालों की इस्लाम तलवार के जोर पर फैला, मुझे बताओ इन साठ हजार बच्चियों की गर्दन पर किसने तलवार रखी थी? क्यों कलमा पढ़ा? हाँ, मैं बताता हूं उन्होंने कलमा क्यों पढ़ा। उन्होंने खुद मसला बयान कर दिया। साठ हजार काफर बच्ची ने कलमा पढ़ा। उन्होंने कहा, वाह, मोहम्मद मुस्तफा का दीन तो हमें आज समझ में आया कि अगर सरकार दो आलम, फख्र दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों की हया का ये आलम है कि उन्होंने हमारे हुस्न जमाल को नहीं देखा, इनकी हया का ये आलम है, इनके पैगंबर की हया का क्या आलम होगा? इस्लाम ताकत से नहीं फैला और मजहब ताकत से नहीं फैला करते, ये गलत फहमी है। इस्लाम फैला है किरदार से, इस्लाम फैला है इखलाक से, इस्लाम फैला है अमल से। ये आपके बर्रे सगीर में कौन सी फौजें आई थी?
وہ تو چھوڑو نا, ساری تاریخ کو چھوڑ دو. میں کہتا ہوں مسلمانوں کی پہلی تاریخ کو چھوڑ دو, پہلے ادوار کو چھوڑ دو. یہ برے صغیر پاک و ہند میں جو اسلام آیا, کون سا سپہ سالار آیا, کون سی فوجیں آئیں, کس تلوار نے اسلام پھیلایا تھا, یہ تو اللہ کے نیک بندوں نے یہاں پر اسلام پیش کیا اور ان کے اخلاق اور کردار کی وجہ سے یہاں برے صغیر پاک و ہند میں لوگوں نے اسلام کو قبول کیا تھا. یہاں برے صغیر پاک و ہند میں اسلام طاقت کے, اسلام تلوار کے زور پر نہیں پھیلا, اللہ کے برگزیدہ محبوب اور ولیوں کی نظر سے اسلام پھیلا. یہ غلط پروپیگنڈا ہے, یہ تصور غلط ہے, یہ سوچ غلط ہے. میں پہلے بھی واقعہ سنا چکا ہوں, میرا جی چاہتا ہے آج پھر واقعہ سنا دوں. چلو, وہ طالبان کی قید میں مس ریڈلی ایک صحافی لڑکی نوجوان قید میں رہی, کافی عرصہ قید میں رہی, بعد میں اس کو رہا کر دیا گیا. وہ جب اسلام آباد پہنچی رہائی کے بعد, پوری دنیا کا میڈیا اس کا انٹرویو لینے کے لیے پہنچا. اسلام کو دہشت گرد مذہب کہنے والوں اور پروپوگنڈا کرنے والوں, اس مس ریڈلی کی کتاب کو تم نے کیوں غائب کر دیا؟ اس کتاب کو تو آنے دو مارکیٹ میں, وہ کتاب ساری اٹھا لی اس نے مسلمان ہونے کے بعد کتاب لکھی. میں نے بڑی کوشش کی, مجھے نہیں وہ کتاب ملی. پوری مارکیٹ سے اس کی کتاب غائب کر دی انہوں نے. کیوں؟ کہ اگر وہ کتاب آج کے کافر پڑھ لیتے, آج کی کافر بچیاں پڑھ لیتی, تو یقیناً وہ بھی کلمہ پڑھ لیتی. اب وہ اسلام آباد پہنچی, پوری دنیا کا میڈیا, کیمرے, سرچ لائٹیں, نامہ نگار, صحافی اس کا انٹرویو لینے کے لیے پہنچے. وہ خود کہتی ہے اس کی کتاب کا ایک اقتباس آیا تھا پمفلٹ کی صورت میں, وہ میں نے پڑھا تھا. کتاب کے لیے متلاشی ہوں, کچھ دوستوں کو کہا ہوا ہے, دعا کرو کہ نسخہ مل جائے اس کا. اور یہ بھی دعا کرو کہ اللہ اس بچی کو سلامت رکھے, یہ اس کو مار دیں گے, کیونکہ وہ اسلام کی حقانیت کا زندہ ثبوت ہے. اب وہ خود کہتی ہے کہ جب میں اسلام آباد پہنچی اور پجاروں سے دروازہ کھولا اور میں نے قدم نیچے رکھا, تو اتنی تیز روشنیاں تھی کیمروں کی کہ مجھے نیچے نظر نہیں آ رہی تھی زمین کے, میں نے پیر کہاں رکھنا. اتنے کیمرے, اتنی لائٹیں, اتنا دنیا کا میڈیا کو پہنچا ہوا تھا, چاروں طرف سے انہوں نے گھیرا. ایک اخبار نے بھی اس نے آگے بڑھ کر سوال کیا کہ مس ریڈلی, قید کے دوران طالبان نے تیرے ساتھ سلوک کیسا کیا؟ یہ ان کو وحشی سمجھتے ہیں, گھنی داریاں, نیلی آنکھیں, کہتے ہیں یہ خون خوار لگتے ہیں, ویشی لگتے ہیں افغانی. اور اسی سوچ کے پیش نظر سوال کیا کہ قید کے دوران طالبان نے تیرے ساتھ سلوک کیسا کیا؟ وہ کہتے ہیں میں نے جواب دیا کہ قید کے دوران طالبان نے میرے ساتھ وہی سلوک کیا جو ایک حقیقی بھائی اپنی حقیقی بہن سے کرتا ہے. لائٹیں بند, کیمرے بند, میڈیا اداس ہو گیا, پریشان ہو گیا کہ ہم تو کچھ اور سننا چاہتے تھے اور یہ کچھ اور کہہ رہی ہے. اس نے کہا تم بے شک اپنے کیمرے بند کر دو,
لیکن اگلی بات کہے بغیر میں نہیں رہ سکتی کہ میں جتنا عرصہ طالبان کی قید میں رہی کسی نوجوان نے میری طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھا. یہ میں غلط نہیں کہہ رہا, آپ یہ سمجھیں کہ شاید یہ ملمہ سازی ہے, یہ بات اور ریکارڈ ہے, چھپ چکی ہے, اس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. اس نے کہا میں جتنا عرصہ رہی ان کی قید میں کسی ایک نوجوان نے جن کا طالبان سے تعلق تھا میری طرف نظر اٹھا کے نہیں دیکھا. بہن بہن کہہ کے پکارتے تھے, پہلے مجھے کھلاتے تھے بعد میں خود کھاتے تھے, اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ میرے کپڑے دھو کر مجھ کو دیتے تھے. پھر بھی الزام ہے, پھر بھی پروپیگنڈا کے اسلام طاقت سے پھیلا, اسلام قوت سے پھیلا, اسلام تلوار کے زور سے پھیلا. اچھا میری تو آواز بڑی کمزور ہے. اے کاش کہ میری آواز طاقتور ہوتی, انٹرنیشنل میڈیا تک پہنچنے والی ہوتی, تو آج میں اسلام پر اعتراض کرنے والوں کو یہ چیلنج کرتا کہ یہ پوچھتا کہ اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ اسلام طاقت سے پھیلا, قوت سے پھیلا, تلوار کے زور سے پھیلا, تو مجھے بتاؤ کہ امریکہ کے اندر جو ہزاروں مسلمان ہو رہے ہیں وہ کس طاقت کے زور پر ہو رہے ہیں, کیوں ہو رہے ہیں, کون سی تلوار ان کو مسلمان کر رہی ہے؟ خدا کی قسم کسی تلوار کے زور پر وہ مسلمان نہیں ہو رہے, صرف اسلام کی حقانیت کی بنیاد پر وہ اسلام قبول کر رہے ہیں. ہمیں تو بیٹھے بٹھائے مل گیا یہ دین, یہ مذہب, ہمیں کیا کرنا. جن بچیوں نے اسلام قبول کیا آپ ان کے انٹرویو پڑھے, خدا کی قسم آپ حیران ہو جائیں. ایک جرمن خاتون جس نے اسلام قبول کیا اس کا انٹرویو آیا, حیران کر دیا اس نے. وہ کہتی ہے جب میں مسلمان نہیں تھی میں نے کبھی پردہ نہیں کیا تھا, اور کہتی ہے کہ جب سے اسلام قبول کیا پردہ کیا مجھے اس وقت پتا چلا کہ پردے کی کتنی اہمیت ہے اور پردے کے فائدے کتنے ہیں. وہ باقاعدہ ریسرچ ہو رہی ہے. ہم نے تو یوں اسلام قبول کر لیا نا, کوئی پوچھے نا تو یہ نہیں کہتے کہ مسلمان ہیں, کہیں گے الحمدللہ اہل سنت والجماعت, مسلمان بھی ہم بعد میں ہیں, پہلے دیوبندی بریلوی اور پھر بعد میں مسلمان. وہ باقاعدہ ایک ایک چیز پر ریسرچ کر رہے ہیں, ایک ایک چیز پر ریسرچ کر رہے ہیں. کسی جمعے اللہ نے توفیق دی تو بیان کروں گا. جدید میڈیکل ریسرچ آئی ہے کہ پیشاب کے بعد مٹی کے ڈھیلے سے جو استنجا کیا جا سکتا ہے اس کرنے والے کو پوری زندگی نہ مثانے کی تکلیف اور نہ اس کو ایڈ کی بیماری لگ سکتی ہے. یہ اسلام یوں ہی نہیں قبول ہو رہا, یہ یورپ کے اندر اسلام یوں ہی نہیں مقبول ہو رہا, یہ امریکہ برطانیہ اور یورپ کی بچیاں یوں ہی اسلام قبول نہیں کر رہی. یہ ہمارے بچے, ہماری بچیاں جب جوان ہوتے ہیں تو آپ نے دیکھا ان کے کیل نکل آتے ہیں, مہاسے اور کیل, اور پھر ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں وہ مہنگی دوائیاں, یہ ملم استعمال کرو, یہ دوائی استعمال کرو. ایک ڈاکٹر جان ہے اس نے کتاب لکھی اور 25 برس کی
اس کی ریسرچ ہے اس کا, اور اس کی پوری ریسرچ کا نچوڑ پتا ہے کیا, ایک جملہ. وہ کہتا ہے کہ سائنس مسلمانوں کے نبی کی سنتوں کا نام ہے. زور سے کہو, 25 برس کی ریسرچ اور پوری کتاب اس کا ایک جملہ کہ سائنس مسلمانوں کے نبی کی سنتوں کا نام ہے. ہم نے سنتیں دفن کر دی اور انہوں نے سنتیں تازہ کر دی, انہوں نے سنتیں زندہ کر دی. یہ امریکہ کے اندر اور یورپ کے اندر اس وجہ سے اسلام پھیل رہا ہے, آپ کی وجہ سے پھیل رہا ہے. ہم ایک خود کہتے ہیں کہ جب ہم اسلام کو پڑھتے ہیں, جب ہم اسلام کو لیبارٹری کے اندر لے جاتے ہیں, کہتے ہیں ابھی چارہ نہیں رہتا, انکار نہیں کر سکتے اسلام کی حقانیت اور اس کی سچائی سے. اور جب مسلمانوں کو دیکھتے ہیں تو جی چاہتا ہے وہیں رہیں. لیبارٹری کے اندر اسلام کو ٹیسٹ کرتے ہیں تب مسلمان ہوتے ہیں, ہماری طرح زبانی نہیں. اب یہ بچوں کے کیل نکل آتے ہیں, محاسے نکل آتے ہیں نا. اب ڈاکٹر جان کا کہتا ہے, سن لو آگے بھی پہنچاؤ میری ماں کو. ڈاکٹر کہتا ہے کوئی ضرورت نہیں دوائی لینے کی, کوئی ضرورت نہیں کریم لگانے کی. کہتا ہے میری ریسرچ یہ ہے اور غلط نہیں, کر کے دیکھ لو. میں نے اس کا تجربہ سینکڑوں خواتین پر کیا ہے اور میں سچ کہتا ہوں کہ جس بچی کے کیل محاسے ہیں وہ صرف 3 مہینے پردہ کر لے ختم ہو جائیں گے. 3 مہینے پردہ کر لے, کیل محاسے ختم ہو جائیں گے. پھر آگے وہ ریسرچ بیان کرتا ہے, یوں ہی نہیں, وہ کہتا ہے کہ مرد کی جلد میں اور عورت کی جلد میں فرق ہے. مرد کی جلد کو اللہ نے مضبوط بنایا ہے, وہ سورج کی سواؤں کو سک کرتی ہے, اور عورت کی جلد نرم و نازک ہوتی ہے, وہ سورج کی سواؤں کو برداشت نہیں کر سکتی ہے. لہذا وہ دوسرا مسئلہ یہ بیان کرتا ہے کہ عورت جتنا پردے میں رہے گی اتنی زیادہ حسین ہوگی, کیونکہ سورج کی سواؤں جب اس کی جلد پر پڑیں گی اس کی جلد کو کالا کر دیں گی, اس کی رنگت کو تبدیل کر دیں گی. لہذا وہ جتنا پردہ اختیار کرے گی اتنا زیادہ وہ خوبصورت اور حسین رہے گی. اب بتاؤ کیا جواب ہے تمہارے پاس کہ اسلام طاقت کے زور سے پھیلا, اسلام تلوار سے پھیلا. انقلاب اس کو کہتے ہیں. ناراض نہ ہونا, میں ایک جملہ بولنے لگا ہوں, معافی مانگ لوں بھائی, میں ڈرتا بھی ہوں آپ سے. آپ پڑھے لکھے لوگ, سمجھدار لوگ ہیں, ماشاءاللہ مجھ سے زیادہ سمجھدار ہیں. جن سے ہم ڈر رہے ہیں, جن کا خوف ہے ہمارے ذہنوں پر, ہم کافر ہو رہے ہیں, وہ مسلمان ہو رہے ہیں. اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی, چند سالوں کی بات ہے, زندگی موت کا پتہ کوئی نہیں, لیکن فقیر کی بات بطور شہادت گواہ رہنا, مسلمانوں گواہ رہنا قرآن میرے سامنے ہے, اللہ کی رحمت برس رہی ہے. چند برسوں کے اندر تم دیکھو گے پورا امریکہ, پورا یورپ انشاءاللہ تعالی اسلام کے نور سے منور ہو جائے گا, کیونکہ وہ اسلام کو لیبارٹریوں کے اندر ٹیسٹ کر رہے ہیں اور اسلام کی حقانیت سے انکار نہیں کر سکیں گے. اسلام پھیلا کردار سے, اسلام پھیلا اخلاق سے, اسلام پھیلا عمل سے. یہ جہاد کا مطلب میں جو عرض کر رہا تھا, جہاں سے بات چلی تھی کہ ہمارے جہاد کو یہ غلط سمجھتے ہیں,
مسلمان کب تلوار اٹھاتا ہے؟ مسلمان اپنے تحفظ میں تلوار اٹھاتا ہے. اس نظریے کو، اس عقیدے کو حرام قرار دینے کے لیے مرزا غلام احمد قادیانی کو پیدا کیا گیا. پوری مرزا غلام احمد قادیانی کی تاریخ اور مرزا غلام احمد قادیانی کا پورا مذہب اور مرزا صاحب کی پوری تعلیم ان دو مقاصد کے گرد گھومتی ہے، ایک اطاعت برطانیہ اور دوسرا تنسیخ جہاد. اور یہ فتویٰ کب دیا مرزا صاحب نے؟ جب جہاد کا فتویٰ دینے والوں کو انگریز چن چن کے مار رہا تھا. اور پتہ کس طرح مارا گیا؟ جن علماء نے جہاد کا فتویٰ دیا، باہر سے آ کر مسلمانوں کو محکوم کر کے، مسلمانوں کو غلام غلام بنا کے برطانوی سامراج حکومت کرنا چاہتا تھا. اور مسلمان کا عقیدہ بھی ہے، مسلمان کا ایمان بھی ہے، مسلمان کی روایت بھی ہے، مسلمان کی تاریخ بھی ہے کہ مسلمان موت تو قبول کر سکتا ہے، غلامی نہیں قبول کر سکتا. جائیں آپ قرآن پڑھ لیں، اسلام کی تعلیمات پڑھ لیں کہ مسلمان کس طرح زندگی گزارے. آپ کو ہر چیز ملے گی اپنے دین کے اندر. اور جس پیغمبر نے یہاں تک کہہ دیا کہ سوراخ میں پیشاب نہ کرو، کیوں؟ مبادا کہ اس کے اندر کوئی زہریلا سانپ، کوئی بچھو، کوئی چیز نہ ہو تمہیں کاٹ کھائے. اور جس نبی نے اتنے خطرے سے آگاہ کیا، اس نبی نے یہ نہ بتایا کہ میرے بعد نبی آئے گا کہ نہیں آئے گا. اس دین کے اندر ہر چیز موجود ہے. مسلمان کی معاشرت، مسلمان کی معیشت، مسلمان کی سیاست، مسلمان کی تجارت، مسلمان کی گھر کی زندگی، مسلمان کی باہر کی زندگی ہے. لیکن آپ کو اپنے دین کے اندر، اپنے قرآن کے اندر، اپنی تعلیم کے اندر ایک چیز نہیں ملے گی کہ اگر مسلمان غلام ہو وہ زندگی کس طرح گزارے. کسی مکتب فکر کے عالم سے پوچھ لو، نہیں بتائے گا، نہیں بتا سکے گا. آپ کے قرآن میں، آپ کی تعلیم اور ہدایت کے اندر اور آپ کے دین کے اندر یہ چیز آپ کو نہیں ملے گی. کیوں نہیں ملے گی؟ کہ مومن کے ہاں غلامی کا تصور ہی کوئی نہیں. مومن کے ہاں ایک ہی غلامی کا تصور ہے میرے بھائیوں، خدا کی غلامی یا مصطفیٰ کی غلامی، صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے سوا اسلام کے اندر اور ہمارے دین کے اندر کسی غلامی کا کوئی تصور ہی نہیں ہے. چنانچہ وہ علماء جنہوں نے فتویٰ دیا جہاد کے متعلق، چن چن کر مارا گیا. اور کس طرح مارا گیا؟ توپوں کے دہانوں پر باندھ کر بروت سے اڑایا گیا، چونے کی پھٹیوں میں زندہ ڈالا گیا، تیل کے کھولتے ہوئے کڑاہوں کے اندر زندہ پھینکا گیا. اور عمارتوں کی بنیادوں کے اندر ان علماء کو چنا گیا. ان بزرگوں میں ایک بزرگ تھے مولانا فضل حق خیر آبادی، انہوں نے بھی فتویٰ دیا. پکڑ لیے گئے، عدالت لگی، جیوری بیٹھی،
مخبر کو پیش کیا گیا شناخت کے لیے. اب اس نے پہلے مولانا فضل حق خیر آبادی کو نہیں دیکھا ہوا تھا. اب جو مولانا فضل حق خیر آبادی کو دیکھا, ان کا حسن و جمال, ان کی وجاہت, یہاں تو ایک عالم کا یہ حال ہے نا کہ اللہ اس کو وجیہ پیدا کرتا ہے, اور نبی کا عالم یہ ہے کہ دوسری آنکھ نہیں کھلتی. فوٹوگرافر کو کہنا پڑتا ہے حضرت صاحب آنکھ سے کھولو. بھی آنکھ کس طرح کھولن, آنکھ ہوئے تو کھلے. اور میں اس موقع پہ کہا کرتا ہوں, میں کہ دیکھو ہمارا مذہب کتنا آسان اور سلیس ہے کہ ایک آنکھ والا بکرا قربانی کے لیے جائز نہیں ہے, ایک نبی کو کیسے مان لیں. ایک آنکھ والے نبی کو کیسے مان لیں, اور نبی بھی یہ ہے, نہ دائیں کی خبر نہ بائیں کی خبر. بھائی رفیق صاحب کیوں جی, حضرت صاحب دایاں پاؤں بائیں جوتے میں اور بایاں پاؤں دائیں جوتے میں, یہ نیچے والا بٹن اوپر والے کاج میں اور اوپر والا بٹن نیچے والے کاج میں. سیرت المہدی پڑھ لیں. میں خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, میں اگلے جمعے بیان کروں گا, وہ قادیانی بھائی جو ہدایت کے متلاشی ہیں, میں ان سے اپیل کروں گا آخر کے نام پر, قبر کے نام پر, کہ خدا کے لیے اپنی آخرت کو بچا لو, اپنی عاقبت کو بچا لو. کہ تم ایسے شخص کو نبی مانتے ہو, یہ سیرت المہدی میرے پاس پڑی ہے, میں اس کا حوالہ نہیں پیش کر سکتا, زبان زیب نہیں دیتی. یہ بات میں جس نے دیکھنا ہو وہ دیکھ لے. رانا رفیق صاحب کے لیے لایا ہوں, ان کو بھی دکھاؤں گا. میں پیش نہیں کر سکتا کہ تم ایک ایسے شخص کو نبی مانتے ہو, تمہاری عقلوں کو کیا ہو گیا ہے, کس کو نبی مانتے ہو جس کو دائیں بائیں کی خبر نہیں. تو نبی تو میرا تھا, مکے میں تھا تو مدینے کی خبریں, مدینے میں ہے تو مکے کی خبریں. نبی تو مانتے کس کو, نبی حسین ہوتا ہے. سب کہہ دو نبی حسین, نبی حسین ہوتا ہے. اور نبیوں کے چہرے دیکھ کر ضرورت نہیں پڑتی پوچھنے کی, اللہ نبیوں کو اتنا حسین پیدا کرتا ہے. اور یہاں پر فوٹوگرافر کو کہنا پڑتا ہے کہ ذرا سب آنکھ سے کھولو. یہ عالم ہے, یہ سارے واقعات اس میں موجود ہیں سیرت المہدی جو کتاب میرے پاس ہے. خدا کے لیے اس کو پڑھ لو, اس کو پڑھ کے غور کرو کہ تم ایسے شخص کو نبی مانتے ہو. صرف تنسیخ جہاد, اس جہاد کے عقیدے کو منسوخ کرنے کے لیے مرزا غلام احمد قادیانی کو پیدا کیا گیا, اور نہ جانے کیسے کیسے وہ علماء ہوں گے. آج جیسے عالم نہیں, بر صغیر کے وہ علماء جن کو پھانسیوں پہ چڑھایا گیا, زندہ درگور کیا گیا. مولانا فضل حق خیر آبادی کا چہرہ دیکھ کے مخبر کہنے لگا, یہ وہ مولانا فضل حق خیر آبادی نہیں ہے, پہلے دیکھا ہوا نہیں تھا, اب جو دیکھا زیارت کی تو ضمیر جاگ اٹھا کہ ایسے شخص کو نہیں مرنا چاہیے, ایسے حق پسند کو نہیں مرنا چاہیے. تو کہنے لگا عدالت کو کہ نہیں نہیں, یہ وہ مولانا حق فضل حق خیر آبادی نہیں ہے جنہوں نے فتویٰ دیا, وہ کوئی اور ہے. اب عدالت کے پاس کوئی جواب نہیں, کوئی جواز نہیں سزا دینے کا. اور میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت کی جیوری یقیناً چاہتی ہوگی کہ مولانا کو چھوڑ دیں. مدعی ختم ہو گیا, اور جب جیوری فیصلہ کرنے لگی, سنانے لگی, عدالت فیصلہ سنانے لگی,
तो भरी अदालत में मौलाना फजल हक खैराबादी उठ के खड़े हो गए। हक परस्त उलमा ये हैं, ये नहीं जो सरकार के पास जाके कसीदे पढ़े और झुक झुक के सलाम करें, ये आलम की तौहीन है। आलम का काम नहीं हुक्मरान के दरवाजे पर जाके झुके, हुक्मरान का काम है कि आलम की दहलीज पर आके झुके। भरी अदालत रोक दिया, फरमाया फैसला रोक दें, ये मुखबर झूठ कहता है, मैं ही वो फजल हक खैराबादी हूं जिसने अंग्रेज के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया है। हक किसको कहते हैं? मौलाना फजल हक खैराबादी को पता था मुझे क्या सजा मिलेगी, उनको मालूम था इकबाल जुर्म करने के बाद मुल्जम सजा से नहीं बच सकता। फरमान मैं फजल हक खैराबादी हूं, मैं, मेरा नाम है, वही हूं, मैंने फतवा दिया था और अब भी मैं उस फतवे पर कायम हूं। बड़ी अदालत में मैं फतवा देता हूं अंग्रेज के खिलाफ जिहाद जायज है। जजों ने कहा अच्छा इतनी जुर्रत, हुज्जाम को बुलाओ, दाढ़ी मूंड दो। दाढ़ी मूंड दी गई, चेहरे पे स्याही बल दी गई, गधे पे बिठाया गया और कहा कि मौलाना फजल हक खैराबादी को गधे पे बिठा के ये बाजारों के अंदर घुमाओ और लोगों को बताओ कि ये है फजल हक खैराबादी जिसने अंग्रेज के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया, और जो आलम फतवा देगा उसका यही हश्र होगा। कहते हैं कि दाढ़ी के बाल मौलाना ने अपने हाथों में उठाए हुए थे, और बजाय इसके कि सरकारी अहलकार ऐलान करता कि यह है फजल हक खैराबादी, खुद दुकानदारों को बाजार से गुजरते हुए लोगों को कहते लोगों जो जानता है जानता है, जो नहीं जानता पहचान ले, मेरा नाम फजल हक खैराबादी, मैं हूं फजल हक खैराबादी जिसने अंग्रेज के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया था। मुसलमानों मेरा नाम है फजल हक खैराबादी, और यूं अपने दाढ़ी के बालों को उछालते और उनको चूमते कहते हैं दाढ़ी तू मेरे चेहरे से उतर गई, मुझे इसका अफसोस नहीं है, अफसोस इस बात का है कि अल्लाह की राह के अंदर पहले मैंने शहीद होना था, तू मुझसे पहले बाजी ले गई। काला पानियों की सजा दी गई, लेकिन वो उलमा आज के उलमा न थे, झुके नहीं, बिके नहीं। आखिर में पता क्या हुआ? जिन उलमा को सजाए मौत सुनाई जाती थी, यहां के सुप्रिंट जेलों ने बरतानवी साम्राज्य को ऊपर लिखा सरकार को कि तुम जिनको फांसियों की सजा का हुक्म देते हो वो तो इतने खुश होते हैं कि उनके खुशी से वजन बढ़ जाते हैं। अच्छा तो सजाए मौत कैंसल, उम्र कैद में तब्दील कर दिया। मैंने कहा वाह, सयाद ने तेरे असीरों को आखिर ये कहकर छोड़ दिया, ये लोग कफस में रहकर भी गुलशन का नजारा करते हैं। ये था मेरे भाइयों वो पसे मंजर कि अंग्रेज ने महसूस किया या बर्रे सगीर के अंदर और भी कौमें हैं, लेकिन एक कौम ऐसी है जिसको गुलाम नहीं बना सकते, और वो कौम है मुसलमान, और दूसरी चीज उसके पास है एक एटम बम जिसका मुकाबला हम नहीं कर सकते, और वो है अकीदा जिहाद।
बाकायदा 1868 में ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबरों का और सहाफियों का एक वफद आया बर्रे सगीर पाक हिंद के अंदर, सर्वे किया कि मुसलमानों को क्यों नहीं गुलाम बनाया जा सकता, इसका हल क्या है। आपको पता है अंग्रेज कौम बड़ी समझदार कौम, एक साल वो रहा और उन्होंने सर्वे किया, दो रिपोर्टें मुरतब की और उन्होंने कहा कि जब तक अपनी रिपोर्ट में लिखा, सुनो जरा तवज्जो से मुसलमानों, कि जब तक मुसलमानों में दो चीजें मौजूद हैं, मुसलमानों को ना गुलाम बनाया जा सकता है ना महकूम बनाया जा सकता है, एक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान और दूसरा अकीदा जिहाद। अंग्रेज ने कहा कोई बात नहीं, हम सारी मस्जिदों से खानकाहों से कुरान उठा लेंगे। बताने वालों ने बताया कि तुम लोहे और लकड़ी की अलमारियों से कुरान उठा लेंगे, लो मुसलमानों के दिलों के अंदर अलमारियां हैं, वहां से कुरान कैसे उठाओगे। दूसरा अकीदा जिहाद, अब दूसरी रिपोर्ट उन्होंने पेश की कि इसका हल यह है कि जिहाद को मंसूख करार देने के लिए इल्हामी सनद की जरूरत है और इल्हामी सनद उसी वक्त मिल सकती है जब कोई पैगंबर हमें मुयस्सर आ जाए, लिहाजा नबी पैदा करने की कोशिश करो। यह बाकायदा रिपोर्ट ब्रिटिश लाइब्रेरी के अंदर आज भी मौजूद है। चुनाचे गवर्नर पंजाब के जुम्मे लगा कि नबी तलाश करो और उसने ड्यूटी लगाई डिप्टी कमिश्नर सियालकोट कि नबी पैदा करो। चुनाचे जनाब इस तरह करते करते मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के हाथ आ गए और उनको नबूवत का दावा करवाने के बाद फिर मिर्जा साहब की पूरी तहरीक, मिर्जा साहब का पूरा मिशन यही था, एक अताअत बरतानिया और एक तनसीख जिहाद। जिहाद के खिलाफ मिर्जा साहब ने फतवा दिया, अब जिहाद हराम हो गया, इस्लाम के इस अकीदे से भी इन्हिराफ किया। ये 100 साल का फितना अंग्रेज ने पैदा किया, अंग्रेज ने परवान चढ़ाया और आज जितनी इस्लाम दुश्मन ताकते हैं वो सारी इस फितने के पीछे हैं, वो इसको सपोर्ट कर रही हैं। लेकिन हमारा ईमान क्या ये है कि जिस तरह पहले फितने खत्म हुए, अल्लाह के फजल व करम से ये फितना भी खत्म हो कर रहेगा। अल्लाह ने जिंदगी रखी तो जिस तरह गुज़श्ता जुमा मेरा उनवान था कि कादियानियों और मुसलमानों में क्या फर्क है, अगले जुमे अगर अल्लाह ने जिंदगी रखी तो मेरा मौजू होगा कि कादियानियों और दूसरे काफरों के कुफर में क्या फर्क है। इनका कुफर खुदा की कसम बड़ा खतरनाक कुफर है, अल्लाह ताला इनके कुफर से हमें बचने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अनिल